लंबी लंबी दुआएं मांगा करें अपने रब से। हुजूर फरमाते हैं जो रब से नहीं मांगता रब उससे नाराज हो जाता है, और जो रब से मांगता है अल्लाह उससे राजी होता है। और फिर अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, कुर्बान जाए, जरा इन लफ्जों पर कभी गौर करना, लुत्फ आएगा। हुजूर फरमाते हैं आसानियों के वक्त दुआएं ज्यादा मांगा करो, सुखों के वक्त दुआएं ज्यादा मांगा करो, दुखों के वक्त अल्लाह तुम्हारी जल्दी कबूल फरमाएगा। सिर्फ तकलीफ हो जाए तो फिर नहीं मस्जिद जाना। जब आसानी, मेरे पास हमारे कुछ मोहब्बत वाले दोस्त हैं तो वो काम नहीं ना चलता, जिन दिनों में ठंडा होता है तो अक्सर आके कहते हैं आजकल काम नहीं ठीक, कुछ दस हो। तो मैं कहता हूँ यार कभी उस वक्त भी आओ ना जब को आजकल बड़ा ठीक है, कुछ शुक्र का तरीका बताएं, उस वक्त भी आओ ना। सिर्फ उसी वक्त ही आप आए हैं जब बिल्कुल मुश्किल है। तो अपने आप को अपने अल्लाह से जोड़े। आजकल ना लोग आस्थानों पे तावीज़ों के लिए जाते हैं, तो ये काम भी सौखा है। अब तो खैर बहुत सारे पीर तावीज़ लिखते ही नहीं, उन्होंने छपवा के रख लिए। इतनी दिक्कत कौन करे, आसान काम करेंगे, तावीज़ लेंगे और जनाब उसको आप दे देंगे और लोग बड़े खुश हैं कि मुझे तावीज़ मिल गया, आप खैर हो जाएगी। तो लोग तावीज़ के लिए, दम के लिए और निगाह हो जाए और कोई ऐसा कमाल हो जाए, इस सिलसिले में लोग जाते हैं। हजरत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह ने शिकवा किया, फरमाते रब दा तालब कोई नहीं मिलया, ए जो मिले तालब ज़रदाहू, ये दुनियादारी के लिए आए। तो हुजूर आपने रब को कैसे पाया, आपने किस तरह अल्लाह की शनाख्त की? तो सुल्तान साहब फरमाने लगे, कीती जान हवाले रब दे, असा ऐसा इश्क कमाया, मरण तो पहलो ही मर गया, बाहू ता मतलब नू पाया। मरण तो पहलो मर गए, बाहू ता मतलब नू पाया। तो अपनी जिंदगी में अल्लाह जज़ा दे, सुने दी, अपनी जिंदगी में सोहबत सालिहीन हासिल करें, फिर जिक्र, फिर फिक्र, फिर अल्लाह पे भरोसा, बेचैनी बेकरारी से निकल आए। अल्लाह वालों का मुसल्ला बड़ा आबाद रहता है। ये जिन हाथों में आजकल मोबाइल होते हैं ना, इनमें तस्बीह नजर आनी चाहिए। असल ये मकाम तस्बीह का है। याद रखिएगा, अल्लाह का जिक्र, तिलावत कुरान मजीद, सजदों का ज़ौक़, इसको अपनी तबीयत में पैदा करें। दाता साहब का भी यही पैगाम है, ख्वाजा अजमेर का भी यही पैगाम है, शाह बगदाद का भी यही पैगाम। हर बुजुर्ग, हर दरवेश, हर सूफी, हर खानका का यही मैसेज, अल्लाह से जुड़े, अपने फराइज में कभी कोताही ना करें। जो बंदा 5 नमाजें नहीं ना पढ़ता, उसका कोई नफली सदका, कोई नफल, कोई चीज काबिल कबूल नहीं। अपने फराइज में कभी कोताही, तो यार हद हो गई, आप वक्त पे घर में जाए, आपको डर होता है मुझे बताना पड़ेगा, तो मैं कहा था, बंदों से डरते हो और रब के हुजूर जाते ही नहीं। अपनी नमाज को इस तरह मजबूती से थाम लो कि बाकी सारे काम रह जाए, नमाज कभी बड़ी बड़ी मजबूत करके, यानी नमाज को कायम करे, जाहिरी बातनी आदाब सोनी करके वुजू, सोना करके वुजू करे, सोनी करके नमाज पढ़े शौक के साथ। मैं दोस्तों को मशवरा दिया करता हूँ, नमाज पढ़ते वक्त मोबाइल साइलेंट भी नहीं करना, बंद करना है, क्योंकि वो जो साइलेंट होता है ना, वो भी थोड़ा सा हिलता जुलता है तो तवज्जो तकसीम होती। बंद भी करें, जब नहीं होते थे सारे काम होते थे कि नहीं। हमने ये किया है कि हम सालिहीन की सोबत नहीं तलाश करते, दुनियादारों से ताल्लुकात बनाना चाहते हैं। हमारी जेबों में मुख्तलिफ ओहदेदारों के, मुख्तलिफ किस्म के ताकत रखने वाले लोगों के हमारी जेबों में कार्ड होते हैं, और फिर नतीजा ये निकलता है कि हम ये समझते हैं कि मैंने चूंकि बहुत सारे लोगों को चाय पिला ली है, बहुत सारे लोगों को खाना खिला लिया है, बहुत सारे लोगों से मेरी ताल्लुकात बन गए, तो मैं एक पावरफुल आदमी हूं। यकीन करना, दुनिया में पावरफुल वो होता है जिसे सजदा करके रब को मनाना आता है। वो पावरफुल होता है जिससे लंबी दुआ मांगनी आती, जिससे अपने रब करीम के साथ जुड़ना आता है। अच्छे लोगों की संगत,
اچھے لوگوں کی صحبت یہ اکثیر ہے. آپ اگر ان لوگوں کی صحبتوں میں بیٹھیں گے جن لوگوں کی زبانوں پر اللہ کا ذکر جاری رہتا ہے، جن لوگوں کی زبانوں پر قرآن مجید کی تلاوت جاری رہتی، جن لوگوں کا اٹھنا بیٹھنا اللہ اور اس کے رسول کے دین کے ساتھ وابستہ ہے، تو آپ کے اندر دین کی طلب آئے گی، دین کا شوق آئے گا، مزاج اور طبیعت دین پر عمل کرنے کو چاہے گی. آپ دیکھیے نا، حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لے کر حضور کی مقدس بارگاہ میں حاضر ہوئے اور عرض گزار ہوتے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا یہ دوگلا پن تو نہیں کہ ہم آپ کی صحبت میں ہوتے ہیں تو ہمارا دل کرتا ہے دنیا داری چھوڑ دیں، عبادت پر پختہ ہو جائیں، ہمیشہ حلال اور طیب ہی رزق ہو، ہمارا مزاج اللہ کی ہر نافرمانی سے نفرت والا بن جاتا ہے، فرما برداری کو جی چاہتا ہے، لیکن حضور یہاں سے اٹھ کے جاتے ہیں تو پھر وہی حال ہو جاتا ہے. تو اللہ کے حبیب علیہ السلام نے فرمایا اگر تمہارا وہی حال رہے نا جو میری بارگاہ میں ہوتا ہے، پھر تو مدینہ شریف کے چوکوں میں فرشتے تم سے ہاتھ ملائیں. صحبت اچھی اختیار کریں، ایسے شخص کے پاس بیٹھیں جس کے پاس بیٹھنے سے اللہ یاد آئے، جس کے پاس بیٹھنے سے نماز پڑھنے کو جی چاہے، جس کے پاس کچھ وقت گزارے، جس کی کوئی بات سنے تو ہمارا دل دوسروں کے لیے نرم ہو. اللہ کا ولی کون ہوتا ہے؟ جس کی پجاروں تگڑی ہو، بتاؤ، تصویریں زیادہ آتی ہوں، جس کے ارد گرد لاؤ لشکر زیادہ ہو، سڑک پہ پیر چڑھ جائے تب بھی پتہ نہ چلے، وزیر چڑھ جائے تب بھی پتہ نہ چلے، جو شام کو کبھی کسی بڑے کے ساتھ بیٹھا ہوا نظر آئے، کبھی کسی کے ساتھ. اللہ کا ولی کون ہے؟ کیا تعریف کی نبی کریم نے اللہ کے ولی کی. آج تو ہم بعض ایسے آستانوں اور خانقاہوں کو دیکھتے ہیں کہ وہاں جا کے لوگ وڈیروں کو بھول جاتے ہیں، وہاں جا کے بڑے بڑے سیٹھوں کو لوگ بھول جاتے ہیں کہ یہ کمال ہے جناب، حد ہو گئی. اقبال کہتے ہیں کہ ہم کو تو میسر نہیں مٹی کا دیا بھی، اور گھر پیر کا بجلی کے چراغوں سے ہے روشن. اس طرح کی کیفیت ہو نا. نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا اللہ کا ولی وہ ہے جسے تم دیکھو تو تمہیں رب یاد آ جائے. داتا قاضی بخش علی حجویری رحمت اللہ تعالی علیہ کی آپ زندگی کو دیکھیں، داتا صاحب شہزادے ہیں، سید ہیں، لیکن وہ والی سجادگی نہیں کہ اپنے آپ کو بڑی آسان زندگی کا عادی بنا لیا. کوئی مشکل کام ذرا آن پڑے تو انزائٹی ہونے لگتی ہے، ڈپریشن ہونے لگتا ہے. وہ والے شہزادے نہیں. داتا صاحب نے باقاعدہ علم پڑھا، پھر شیخ سے تربیت لی، پھر کوئی آستانہ نہیں تھا، کوئی خانقاہ نہیں تھی، ایک دریا گزرتا تھا جسے اہلیان پنجاب راوی کہتے تھے، اس کے کنارے داتا صاحب نے ڈیرا لگایا. داتا صاحب نے لکھا ایک دفعہ مصر میں قحط پڑ گیا، لوگ بڑے پریشان تھے، تکلیف میں تھے. حالات جب خراب ہوتے ہیں معاشی طور پر تو لوگ ٹینشن کا شکار ہوتے ہیں. بڑی عجیب و غریب آزمائش تھی لوگوں کے لیے. تو ایک غلام بازار سے کچھ خریداری کرنے آیا تھیلا لے کے، تو بڑی اٹکیلیاں کرتا اور اچھلتا کودتا تھیلا گھماتا بازار میں آیا، اور بڑے اس نے شوق طریقے سے چیزوں کو خریدا. اور اسی طرز میں جب وہ واپس جا رہا تھا تو کچھ لوگوں کو اچھا نہیں لگا. انہوں نے کہا کہ یار تیری بات کی سمجھ نہیں آئی، سب پریشان ہیں، تجھے کس بات کے چاؤ چڑھے ہوئے ہیں؟ اس نے کہا تم کیوں پریشان ہو سارے؟ کہنے لگے تمہیں پتہ نہیں قحط پڑا ہوا ہے، بارش نہیں ہو رہی، گندم کا دانہ نہیں مل رہا. داتا صاحب فرماتے وہ پھر ہنسا، کہنے لگا تم پریشان ہوں گے، پر جس آقا کا میں غلام ہوں نا
اس کے خزانے بھرے ہوئے ہیں، اس نے گندم سے پہلے ہی بوریاں بھر لی تھی، بڑولے بھر لیے تھے، ہمیں پریشانی کوئی نہیں۔ داتا صاحب رک کے فرماتے، خدا کے بندو، جتنا اس غلام کو اپنے آقا کے خزانوں پر یقین ہے، تمہیں تو اس سے کئی 100 گنا بڑھ کے اپنے رب کے خزانوں پر یقین ہونا چاہیے۔ تو جسے یقین ہو کہ اس کے رب کے خزانے بھرے ہوئے، وہ کبھی ڈپریشن میں جائے گا، انزائٹی پیشنٹ ہوگا، مایوس زندگی گزارے گا، تڑپا کرے گا، تھوڑے حالات اوپر نیچے ہو جائے تو پریشان ہو جائے گا۔ ایسا ہو سکتا صحیح ہے؟ تو داتا صاحب کہتے ہیں کہ اپنا توکل اپنے رب پر مضبوط کرو، اپنے رشتے اپنے مالک سے مضبوطی سے جوڑو، اپنے کریم رب کی طرف متوجہ رہو۔ اور تمام صوفیاء کا یہی پیغام کہ